खुदाम यसू अल-मसीह जिसने हर तरह की तबकाती तफरीक को ख़त्म कर दिया है और जिसमें होकर चाहे यहूदी हो गैर यहूदी हो सभी की बाप तक रसाई होती है, उसी के नाम में आपकी सलामती हो। क्या आपने कभी गौर किया कि अहद अतीक को जब आप पढ़ते हैं तो वहाँ पर कई तरह की रसूमात है जो कि खुदा के लोगों से तवक्को की जाती थी कि वो उन्हें पूरा करें, लेकिन जब आप नए अहदनामा में आते हैं तो वहाँ पर आपको बहुत सारी रसूमात नज़र नहीं आती हैं। ताहम दो रसूमात ऐसी हैं जो खुद यसू मसीह ने अपने शागिर्दों को और उनके ज़रिया से कलीसिया से कहा कि ये ज़रूर अंजाम दी जाएं। उनमें से पहली रस्म बपतिस्मा है, जिसके बारे में यसू मसीह ने कहा कि जब तुम तमाम कौमों में जाओगे, उन्हें इंजील सुनाओगे, वो इस पैगाम पर ईमान लाएंगे तो तुमने उन्हें बपतिस्मा देना है, जो दरअसल इस बात का निशान होगा कि वो मौत से निकलकर जिंदगी में दाखिल हो गए हैं, यानी अपनी पुरानी इंसानियत के लिहाज से वो मर गए और नई इंसानियत के लिहाज से वो जी उठे हैं। और फिर दूसरी रस्म इशाए रुबानी की है, जिसे हम होली कम्युनियन भी कहते हैं, पाक शाकत भी कहते हैं। तो इसके बारे में यसू मसीह ने कहा कि तुम मेरी यादगारी में ऐसा ही किया करो। आज हम इस दूसरी रस्म पर बात करेंगे, यानी कि जो इशाए रुबानी की रस्म है। अब इस मौजू के कई पहलू हैं और इन पहलुओं को डिस्कस करने के लिए ज़ाहिर है आपको बहुत सारा वक्त भी चाहिए, जो कि इस प्रोग्राम में नहीं है। और मैं चाहूँगा कि आज हम सिर्फ एक ही पहलू पर गौर करें, और इस पहलू पर बेहतर तौर पर गौर करने के लिए आइए हम पहला कुरिन्थियों का 11 बाब और उसकी 27वीं आयत पढ़ते हैं, जिसमें कुछ यूं लिखा है, इस वास्ते जो कोई नामुनासिब तौर पर खुदावंद की रोटी खाए या उसके प्याले में से पिए, वो खुदावंद के बदन और खून के बारे में कसूरवार होगा। अब अगर तो आप एक ऐसे मसीही हैं जो बाकायदगी से चर्च आते हैं और आप इस रस्म में शरीक होते हैं, तो आपने यकीनन ये वाली आयत हर इशाए रुबानी पर, हर पाक शाकत की इबादत में सुनी होगी। अब जब ये आयत पढ़ी जाती है तो उसके बाद लोगों को मौका दिया जाता है कि वो कुछ देर के लिए अपनी जिंदगियों पर गौर करें कि कहीं उनकी जिंदगी में कोई ऐसा गुनाह तो नहीं है जिसके सबब वो इस लायक ना हो कि वो इस रस्म में शरीक हो सके। अब अगरचे कि ये एक अच्छी रीत है, अच्छी रवायत है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि जब पौलुस रसूल ये कहते हैं कि खुदावंद के बदन और खून में नामुनासिब तौर पर शरीक ना हुआ जाए, तो दरअसल वो क्या सोच रहे हैं, उनका इशारा किस खास रवैये या गुनाह की तरफ है। अब हर एक दूसरे हवाले की तरह इस वाली बात को समझने के लिए भी हमें सियाक़ो सबाक की ज़रूरत है। अब इस हवाले से जो पहली चीज़ आपने ज़हन में रखनी है वो ये है कि यहाँ पर पौलुस रसूल एक पूरा आर्गूमेंट दे रहे हैं, जिसका आगाज़ पहला कुरिन्थियों 11 बाब और उसकी 17 आयत से होता है, और फिर इस बाब के आखिर तक यानी 34वीं आयत तक ये आर्गूमेंट जारी रहता है। और पाक शाकत की रस्म के वक्त जो आयात हम पढ़ते हैं वो दरअसल इस पूरे आर्गूमेंट का दरमियानी हिस्सा है। तो इसीलिए लाजम है कि मैं इस पूरे हवाले को समझे कि यहाँ पर हो क्या रहा है, तभी हम बेहतर तौर पर इसकी तशरीह कर सकेंगे। अब जाहिर है कि हम इस पूरे हवाले को नहीं पढ़ सकते हैं, लेकिन हम 22वीं से 23वीं आयत तक को आइए देखते हैं। बस जब तुम बाहम जमा होते हो तो तुम्हारा वो खाना इशाए रुबानी नहीं हो सकता, क्योंकि खाने के वक्त हर शख्स दूसरे से पहले अपना इशा खा लेता है, और कोई तो भूखा रहता है और किसी को नशा हो जाता है। क्यों? खाने पीने के लिए तुम्हारे घर नहीं, या खुदा की कलीसिया को ना चीज़ जानते हो, और जिनके पास नहीं उनको शर्मिंदा करते हो। अब उलमाए बाइबल के दरमियान एक कंसेंसस पाया जाता है, अमूमी इत्तफाक़ राय पाया जाता है कि नामुनासिब तौर पर पाक शाकत में शरीक होने का ताल्लुक इन्हीं चंद बातों से है जो यहाँ पर हमने पढ़ी। और इन बातों को बेहतर तौर पर समझने के लिए फिर जो दूसरा नुक्ता है वो ये है कि आपने ज़हन में रखना है कि कलीसिया उस वक्त किसी चर्च में इबादत नहीं करती थी, बल्कि किसी मसीही के घर में, जिसके पास बड़ा घर होता, वहीं पर कलीसिया जमा हो जाती और वहीं पर खाना खाया जाता। अब जो उस वक्त टिपिकल घर होते थे उनकी शक्ल सूरत इसी तरह की होती थी जो कि आपकी स्क्रीन पर अभी नजर आ रही है। तो यहां पर आपने दो हिस्सों पर गौर करना है, एक को कहा गया है ट्राइक्लिनियम और दूसरे को कहा गया है एट्रियम। अब ट्राइक्लिनियम जो था ये एक सजी सजाई बैठक होती थी, जिसको आप कह सकते हैं कि एक बड़ा ही डेकोरेटेड किस्म का डाइनिंग हॉल होता था। और ये वो जगह होती थी कि जब किसी के घर में दावत होती तो जो भी बड़े स्टेटस के लोग होते
جو خاص مہمان ہوتے وہ جا کر اس والے کمرے میں بیٹھتے تو یہاں پر سیمی سرکل میں اس طرح سے نشستیں لگا ہوتی کہ جہاں پر لوگ بڑے ہی آرام سے بیٹھتے اور ان کے سامنے پھر کھانا رکھ دیا جاتا اور وہ اس کھانے کو کھاتے۔ اور دوسرا حصہ جو یہاں پر آپ کو نظر آ رہا ہے وہ ایٹریم ہے، تو یہ دراصل صحن کی طرح کی جگہ ہوتی تھی، اور پھر عام لوگ جو ہوتے جو کہ بڑے سٹیٹس کے نہیں ہوتے تھے یا اس گھر میں جو ملازم ہوتے تھے یا پھر بچے وغیرہ ہوتے، ان کو پھر اس حصے میں کھانا دیا جاتا، اور یہاں پر کسی طرح کی کرسیاں کسی طرح کی نشستیں نہیں لگی ہوتی تھیں بلکہ وہ کھڑے ہو کر کھانا کھاتے تھے، اور یہ جگہ قدرے بڑی ہوتی تھی اور اس میں کہا جاتا ہے 30 سے 50 لوگ آرام سے آ جاتے تھے۔ اب تیسری بات جو میں بتانے جا رہا ہوں اس کے بارے میں اگرچہ کہ تفصیلات پر سارے لوگ متفق نہیں ہیں، تو اس لیے دو بڑے نظریات پیش کیے جاتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ اس زمانے میں جب پاک شاکت کی عبادت ہوتی جو دراصل ہر عبادت ہی ہوتی تھی، تو اس کے ساتھ ہی ساری کلیسیا مل کر کھانا بھی کھاتی تھی۔ اب بعض کا کہنا تو یہ ہے کہ یہ کھانا دراصل جو اس گھر کا مالک ہوتا وہی سب کو دیتا تھا۔ اب جو اس والے نظریے سے متفق ہیں وہ کہتے ہیں کہ اگرچہ اس گھر کا مالک کھانا دیتا، لیکن وہ لوگ جو کہ ویل ٹو ڈو ہوتے، جن کے ساتھ اس کے اچھے تعلقات ہوتے، جو اسی طرح سے اچھا معاشرے میں سٹیٹس رکھتے، جن کا معاشرے میں نام ہوتا، تو ان لوگوں کو تو پہلے ہی بلا لیا جاتا، اور عام لوگوں کے آنے سے پہلے یہ سارے ٹرائکلینیم میں اکٹھے ہوتے اور وہاں پر پیٹ بھر کر اچھے طریقے سے کھانا کھا لیتے، اور اس کے بعد جب پاک شاکت کی رسم ہو جاتی اور دوبارہ بعد میں رفاقتی کھانا کھایا جاتا، تو پھر وہ لوگ جو کہ غریب ہوتے، جن کے پاس کچھ زیادہ نہیں ہوتا، ان کو بھی دے دیا جاتا، لیکن یہ کھانا اس طرح کا نہیں ہوتا تھا جیسا کہ پہلے جو معزز مہمان ہیں ان کو دے دیا جاتا۔ اب سارے علماء اس سے متفق نہیں ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ دراصل ہوتا یہ تھا کہ اس وقت سارے لوگ جو تھے وہ اپنا کھانا لے کر آتے، اور ظاہر ہے کہ جو امیر لوگ ہوتے وہ اچھا کھانا لے کر آتے، ان کے پاس وافر مقدار میں بھی ہوتا، اور پھر وہ لوگ جو کہ غریب ہوتے، جن کے پاس زیادہ کچھ موجود نہ ہوتا یا بالکل ہی موجود نہ ہوتا، وہ بھی آتے۔ تو جب پاک شاکت کے بعد یہ مل کر کھانا کھانے لگتے تو وہ لوگ جو قدرے امیر ہیں، جنہوں نے اچھا کھانا لے کر آئے ہیں، وہ تو جا کر ٹرائکلینیم میں بیٹھ جاتے، وہاں پر مل کر کھانا کھاتے، اور غریب لوگ جو کہ کھڑے ہو کر انہوں نے ایٹریم میں کھانا کھانا ہوتا تو جتنا سا ان کے پاس ہوتا وہ آپس میں کھاتے، اور ظاہر ہے کہ بعض وہ غریب لوگ جن کے پاس زیادہ نہیں تھا وہ بھوکے ہی چلے جاتے۔ اب ان دونوں میں سے کون سی بات زیادہ قابل قبول ہے، اس پر بحث پائی جاتی ہے، اور ظاہر ہے ہمارے پاس وقت کی کمی کے باعث میں وہ سارا سینیریو نہیں بتا سکتا ہوں، لیکن دونوں ہی صورتوں میں ایک بات جو طے ہے وہ یہ ہے کہ ان لوگوں کا اس طرح سے کھانا کھانا کسی بھی طرح سے اشاعہ ربانی کی نمائندگی نہیں کرتا ہے، چونکہ جب آپ اشاعہ ربانی پر آتے ہیں، آپ پاک شاکت میں آتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم لوگ جو گنہگار تھے اور خدا کے حضور سے نکالے ہوئے تھے، تو یسوع مسیح کی قربانی کے سبب سے باپ نے ہمیں اپنے حضور میں قبول کر لیا ہے۔ آج ہم خداوند کی میز پر سے سارے مل کر کھاتے ہیں، اور یہ اس سبب سے ہوا چونکہ یسوع مسیح نے اپنی پرواہ نہیں کی بلکہ اپنی جان انہوں نے دوسروں کے لیے قربان کر دی۔ تو اس طرح سے پاک شاکت دراصل یسوع مسیح کی اس بے لوث قربانی کا ثبوت ہے، خدا کی لازوال محبت کا ثبوت ہے، لیکن جب کلیسیا مل کر اس طرح کا رویہ رکھتی تو ظاہر ہے یہ پاک شاکت کی سراسر توہین ہے، چونکہ ایک طرف آپ تو یسوع مسیح کی بے لوث قربانی کا فائدہ اٹھا رہے ہیں، لیکن جو کچھ اس کلیسیا کے پاس ہے، جو کہ کھاتے پیتے لوگوں کے پاس ہے، وہ اپنے ان غریب بہن بھائیوں کے ساتھ شیئر کر سکتے تھے، لیکن وہ نہیں کر رہے ہیں۔ تو اسی لیے پولس رسول کہتے ہیں کہ تمہارا یہ کھانا اشاعہ ربانی نہیں ہو سکتا ہے، چونکہ اگر تم مسیح کے بدن اور خون کو لیتے ہو تو تمہارے اندر بھی ویسی ہی محبت ہونی چاہیے جیسے مسیح نے دکھائی ہے، چونکہ جو کچھ ہم کھاتے ہیں وہی کچھ ہماری زندگی سے ظاہر بھی ہوتا ہے۔ لیکن اگر تم مسیح کا بدن اور خون لیتے ہو لیکن ویسا رویہ نہیں رکھتے ہو تو ظاہر ہے کہ یہ اس اشاعہ ربانی کی توہین بھی ہے، اور اسی کو کہتے ہیں نامناسب طور پر پاک شاکت میں شریک ہونا۔ اگرچہ کہ باقی گناہوں کے لیے بھی اچھا ہے کہ ہم اقرار کریں، لیکن یہاں پر پولس رسول جو خاص طور پر جس گناہ کی طرف اشارہ کر رہے ہیں وہ یہی ہے۔ میری دعا ہے کہ خداوند ہمیں اس پر غلبہ پانے کا فضل عطا کرے اور ہم مناسب طور پر خدا کے بدن اور خون میں شریک ہوتے رہیں۔ Think biblically, live purposefully. Have a very good day.